نحمده ونسلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى امنت بالله صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک اس عقیدت کے ساتھ اس محبت کے ساتھ پڑھیں کہ ہم یہاں سے پکاریں مدینے والا مدینے سنے باواز بلند پڑھ لیں صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد اور دنیا میں احترام کے لائق ہے جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد کیونکہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد ایک مرتبہ باوا سے بلند درود پاک پڑھ لیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ احباب ذی وقار جیسا کہ آپ تمام احباب کو معلوم ہے آج کی یہ پروقار برونق محفل پاک بسلسلہ شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ انعقاد پذیر ہے مبارکباد پیش کرتا ہوں تمام انتظامیہ کو جنہوں نے آج اس محفل پاک کا انعقاد کیا میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان کے اس محفل پاک کو سجانا اور آپ تمامی احباب کا اس محفل پاک میں آنا اپنی بارگاہ عالیہ میں منظور و مقبول فرمائے سامعین ذی وقار اپنے کلام کا آغاز اپنے پیر و مرشد چراغ گورلا نصیر ملت پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کے کلام سے کرتا ہوں پیر صاحب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بڑی عاجزی کے ساتھ بڑی انکساری کے ساتھ کیا لکھتے ہیں کہ مولا کس سے مانگیں کہاں جائیں کس سے کہیں کس سے مانگیں کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے بابا سے بلند کیا جائے سبحان اللہ کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو میرے مولا سب کا داتا ہے تو کیونکہ کرم کماون والا اللہ عیب چھپاون والا اللہ اس عاجز تو پاک نبی دی تعریف کراون والا اللہ باغاں اندر رنگ برنگے پھل اگاون والا اللہ بیر سمندر ڈبدے بیڑے بننے لاون والا اللہ سونی اکلاں شکلاں والے انس بناون والا اللہ موسن کالی راتاں وچوں دن چڑھاون والا اللہ سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے کون مقبول ہے کون مردود ہے بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے جب تلیں گے عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے اور اہل فکر و نظر جانتے ہیں تجھے کچھ نہ ہونے پہ بھی مانتے ہیں تجھے اے نصیر اے نصیر اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے کیونکہ ہم تو سربدی میں کرن لگا جدے نا دے آسرے تے مولا تو بھری جانے تے تاج لا لینے متکبراں دے اوئی تاج گداواں تے دھری جانے تے تن کوئی سردار نہیں آکھ سکدا اے کی کری جانے تن کوئی سردار نہیں آکھ سکدا اے کی کری جانے کیونکہ الہی
میں تیری سنا کر رہا ہوں درے پنجتن سے صدا کر رہا ہوں, تو مولا ہے میرا, تو مولا ہے میرا, تو مولا ہے میرا, میری لاج رکھنا تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں, تو مولا ہے میرا, میری لاج رکھنا تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں, اور اے اللہ تیرے ہی نام سے ہر ابتدا ہے اور تیرے ہی نام سے ہر انتہا ہے, تیری حمد و ثنا, تیری حمد و ثنا, تیری حمد و ثنا, الحمدللہ کہ تو میرے نبی کا خدا ہے, کیونکہ اللہ سائیں دی دتی ہوئی ایک نعمت دا ہووے شکر ادا تا کوئی نہیں, تے جیڑا پتھرا دے وچ رزق دے او دی ذات سوا تا کوئی نہیں, تے ساڈا دن میں شردے کی بننا ساڈا ہور خدا تا کوئی نہیں, ساڈا دن میں شردے کی بننا, ساڈا دن میں شردے کی بننا, او ساڈا ہور خدا تا کوئی نہیں, ایک فخر حسرت نبی امت کو لو نبی پاک جدا تا کوئی نہیں, کیونکہ اس محفل نو مدنی دے یاراں دا رنگے وفادار خدمت گزاراں دا رنگے, اس محفل نو مدنی دے یاراں دا رنگے وفادار خدمت گزاراں دا رنگے, نظر والا جیگر نظر نال ویکھے اس محفل نو پنجاں تے باراں دا رنگے, نظر والا جیگر نظر نال ویکھے اس محفل نو پنجاں تے باراں دا رنگے, تو آئیے اس محفل پاک کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام رحمان سے کرتے ہیں, تو تلاوت کلام رحمان کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں قاری محمد عرفان کو کہ وہ آئیں اور تلاوت کلام رحمان سے اس محفل پاک کا باقاعدہ آغاز فرمائیں, قاری محمد عرفان صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن, والضحى والليل إذا سجى, ما ودعك ربك وما ولسوف يعطيك ربك فترضى, ولسوف يعطيك ربك فترضى, ألم يجدك يتيما فآوى, ووجدك ضالا فهدى, ووجدك عائلا فأغنى, فأما اليتيم فلا تقهر, وأما السائل فلا تنهر, وأما بنعمة رب ربك فحدث, وأما بنعمة ربك فحدث.
آمنت بالله صدق الله.